السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سامعین و ناظرین محتشم، یہ میں نے ایک پنجابی کا گیت لکھا ہے، تو اس کی کچھ ٹوٹی پھوٹی جس طرح کی بھی ہے طرز، وہ بھی میں نے خود سے ہی ترتیب دی ہے۔ تو ویسے تو اس کے 5-6 اشعار ہیں اس گیت کے، لیکن میں آپ کو ایک شعر اس کا سناتا ہوں، اور اگر آپ کو اچھی طرز اچھی لگے، الفاظ اچھے لگیں، تو پھر کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ کیسا ہے۔ ڈھولنا ہے لگیاں دلاج نبھاوی، ڈھولنا لگیاں دلاج نبھاوی، جانا ہی تھا چھتی مڑ آوی، ڈھولنا ہے لگیاں دلاج نبھاوی، وس وچ ہوندا جان نہ دیندی، تینوں وچھوڑا پھان نہ دیندی، وس وچ ہوندا جان نہ دیندی، تینوں وچھوڑا پان نہ دیندی، پردیس جا کے بھول نہ جاوی، ڈھولنا ہے لگیاں دلاج نبھاوی۔